جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अब से थोड़ी देर पहले अभी आपने अपनी टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक अबूरी कह दें, एक टेम्परेरी कह दें, जो एक फ़ैसला दिया या फ़ैसला कह दें जो पीर के दिन तक लागू है, जिसमें हमज़ा शहबाज को दोबारा वापस एक अबूरी वज़ीर आला बना दिया गया है, जिस पर वो 1 जुलाई को थे। वो आपकी नज़रों से गुज़र चुका। मैं आज एक तो इस पर बात करना चाहता हूँ और एक बहुत क्विकली बात करूँगा नर्म मुदाखलत के ऊपर। अभी टेलीविज़न के ऊपर ख़बरें आई कि नर्म मुदाखलत करने का सोचा जा रहा है या फ़ैसला कर लिया गया है, उस पर बात करूँगा। तो पहले मैं ये इलेक्शन पे बात कर लूँ, फिर मैं नर्म मुदाखलत के ऊपर बात करता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो बड़ा वाज़ेह है कि जब इमरान खान इस मुल्क के वज़ीर आज़म थे, मुल्क बिल्कुल ठीक ठाक दुरुस्त हिम्मत में चल रहा था। बड़ी मुद्दत के बाद 2 कंसेक्यूटिव ईयर आपकी 6% के ऊपर ग्रोथ थी, 4 से 5 बम्पर क्रॉप्स हो रही थी, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग उठ गया था, एक्सपोर्ट उठ गई थी। मैं लंबी बातें नहीं करूँगा, लेकिन आपको बड़े बड़े नंबर्स बता रहा हूँ। ये तमाम चीज़ें हो गई थी उस वक्त मुल्क के अंदर। आज नर्म मुदाखलत की बात की जा रही है, पता नहीं वो नरम थी कि सख्त थी, वो तय करना पड़ेगा कि वो कौन सी मुदाखलत हुई थी। मुदाखलत तो मान ली गई थी, लेकिन ये नहीं अभी तय हुआ कि वो नर्म मुदाखलत थी कि सख्त मुदाखलत थी। तो एक तो वो डिक्शनरी में से तय करना बाकी है कि वो कौन सी मुदाखलत थी। और वो मुदाखलत की गई, उसके बाद ये चोर यहाँ मुसल्लत किए गए, और जब ये चोर मुसल्लत किए गए एक बैरूनी साजिश और मुदाखलत के नतीजे में, तो उसका नतीजा फिर आपको इमरान खान ने दोबारा कोशिश की कि एक दफ़ा दोबारा कौम को, एक स्टेट्समैन के तौर पर उन्होंने एक फ़ैसला लिया कि कौम को इस भंवर से निकालें, क्योंकि वो बार बार आपको बता चुके हैं कि इमरान खान साहब की खुद न्यूट्रल्स के साथ तफसीलन बात हुई थी, जिसमें उन्होंने बताया था कि ये साजिश कामयाब हुई तो पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की इक़्तिसादियात की तबाही निकल जाएगी। फिर जब उन्हें लगा कि शायद इसमें एक माहिर माशियात की बात होनी चाहिए, तो फिर उन्होंने शौकत तरीन साहब को न्यूट्रल्स के पास भेजा, और शौकत तरीन साहब ने बहुत डिटेल में बताया कि अगर इंस्टेबिलिटी आई तो इकॉनमी तबाह हो जाएगी, जो बड़ी मुश्किल से खड़ी की गई है। उसके बावजूद साजिश और मुदाखलत कामयाब हुई, हुकूमत को चलता किया गया। हुकूमत ने, एक इमरान खान ने इनकी तरह इक़्तिदार से चिमटे रहने की बजाय, जब डिप्टी स्पीकर ने अपना आइनी हक इस्तेमाल करते हुए एक रूलिंग दी, तो इमरान खान ने अपने लिए, कौम के लिए, कौम के फ़ायदे के लिए एक कुर्बानी दी। कुर्सी से चिमटे रहने की बजाय अवाम की अदालत में ले गए और दोबारा इलेक्शन की कॉल दे दी, ताकि अवाम फैसला कर दे किसने इस मुल्क की हुकूमत करनी है, इस मुल्क का हुक्मरान कौन होगा। लेकिन आपके सामने फिर तमाम पाकिस्तान की ताकतें इकट्ठी हो गई उस एक नेक काम को फेल करने को, उस कुर्बानी को फेल करने को। जैसे एक बाप अपनी औलाद के लिए कुर्बानी देता है, उस दिन इमरान खान ने कुर्बानी दी थी पाकिस्तान के लिए, लेकिन तमाम ताकतें मिल गई इमरान खान की उस कुर्बानी को रायगा करने के लिए, ताकि कौम पे बुरा वक्त आए। कर दी गई वो रायगा। इमरान खान ने फिर हंस के सह लिया। मैंने उनके साथ देखा उनको, उन्होंने फिर दूसरा जुल्म हंस के सह लिया। फिर वो करिया करिया गली गली निकले अवाम को बताने के लिए। सख्त गर्मी में 70 साल की उम्र में वो शख्स फिर पाकिस्तान के एक कूचे में गए और अवाम को बताया कि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक असल हुक्मरानी यहाँ पर अल्लाह की ज़ात की है। अवाम जमहूर हैं जो अल्लाह के बताए हुए कानूनों के ऊपर यहाँ पर हुक्मरानी कर सकती है। अवाम बताया कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। एक एक पाकिस्तानी की आंख में आंख डाल के इमरान खान ने यह मैसेज दिया। कौम जो बहुत ही मायूस थी दोबारा खड़ी हुई, इमरान खान के पीछे दोबारा खड़ी हुई, दोबारा कमर बांधी। एक तरफ गुर्बत और अफलास की चक्की में पिसना शुरू हुई कौम, जो महंगाई का बम इन्होंने मारा, जो इन्होंने बेरोजगारी की, गैस महंगी की, बिजली की, इंडस्ट्री बंद हुई, ये हुआ। और दूसरी तरफ एक उम्मीद की किरण, एक घर का बाप, एक घर का बुजुर्ग, एक शफीक चेहरा, एक शफीक हाथ उनका हाथ थामे हुआ था, जिसका नाम इमरान खान था, जो मुदाखलत, साजिश, ज़्यादती सबके बावजूद अपनी कौम का हाथ
پکڑ کے کھڑا تھا. اور پھر ایک نیا رخت سفر ہوئے, وہ ایک میر کارواں بنے, عوام شامل ہوئی اس میں. آپ کے سامنے 20 میں سے 17 سیٹیں ہم نے جیتی. میں ریپیٹ کر رہا ہوں, 20 میں سے 17 سیٹیں ہم نے کلیئر جیتی. پھر کیونکہ یہ سارا ڈرامہ کیا جانا تھا جس کا اسکرپٹ ان سب نے مل کے لکھا ہوا تھا پہلے کا, اس لیے وہ جو ہماری کہوٹا والی سیٹ ہے وہ چھینی گئی جیتنے کے باوجود, آپ سب کے سامنے ہے. وہ جو کاشف, اس کا نوٹیفیکیشن نہیں کیا گیا, پچھلے کئی ماہ سے وہ نااہل تھا. اس کے بعد جو اگلی چیز آپ نے دیکھی کہ مظفر گڑھ کی سیٹ چھینی گئی دھاندلی کر کے, وہاں مجھے کوئی 4-5 گھنٹے پولنگ سے پہلے گرفتار کر لیا گیا, ہار رہے تھے یقینی طور پر وہ سیٹ. یہ ساری منورنگ کر کے یہ کام کیا گیا جو ایک غیر آئینی کام اسمبلی کے اندر کرنا تھا. ڈپٹی اسپیکر کو بار بار بتایا گیا. میں آج آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ڈپٹی اسپیکر نے 5 بندوں کے درمیان قرآن پہ حلف دیا کہ میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو آئینی طریقے سے عمل میں لاؤں گا, میں کوئی غیر آئینی کام نہیں کروں گا. یہ اس نے قرآن پہ حلف دیا, اور اس کے بدلے میں صرف یہ چاہا کہ کوئی اس کے خلاف نعرے بازی نہ کرے اور اس کی سیکیورٹی کمپرومائز نہ ہو. ہم نے یقین دلایا کہ آپ قانون اور آئین کے مطابق کام کریں, سپریم کورٹ کے فیصلے پہ کام کریں, آپ کے خلاف کوئی نعرہ نہیں لگے گا. آپ کی سیکیورٹی, ہم تو پہلے ہی پرامن جماعت ہے, لیکن اب ہر طرح سے سیکیورٹی بھی آپ کی یقینی ہوگی. اس کے قرآن اٹھانے کے باوجود یہ شخص اتنا جھوٹا ہے جس نے اتنے سارے لوگوں کے اندر قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ حلف دیا کہ وہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ اس کے مطابق کرے گا, پھر اس نے وہی گند مارا. اس کے بعد عدالت تو ہمارے لیے احترام کی جگہ پہ ہے, ہم اس کا احترام کرتے ہیں, یہی ہمارے لیڈر نے سنایا. سجدہ خدا کے لیے ہے, لیکن سجدے کے بعد اگر کوئی شرک سے ہٹ کے کوئی تعظیم ہے تو ملک کی اعلیٰ ترین عدالت کے لیے ہے. اس تعظیم کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ کیونکہ آپ یہ فیصلہ دے چکے, اس پہ بات کرنے کا میرا حق ہے. میرے خیال میں یہ مناسب نہیں تھا. اس چور کو پرسوں تک جس چوری کے ساتھ اس نے الیکشن جیتا, کیا اس شریف خاندان کا جو بلڈ ہے کوئی سپیریئر ہے؟ کیا ان کے لیے آئین پاکستان کوئی سپیریئر ہے؟ کیا ان کے حقوق کوئی سپیریئر ہیں؟ کیا یہ شریف خاندان لکھوا کے لایا ہے کہ ان کو ہر چیز میں سبقت ملنی ہے؟ کیا شریف خاندان یہاں پر اقتدار اپنے حق میں لکھوا کے لایا ہے؟ فیصلہ بڑا سادہ ہے کہ کیا رولنگ ڈپٹی اسپیکر کی درست ہے یا غلط ہے. 10 ووٹ کاؤنٹ ہونے ہیں یا نہیں ہونے. کیا پرویز الہی اپنے آپ کو ووٹ ڈال سکتے ہیں یا نہیں ڈال سکتے. اگر یہ کرنا ہے تو آئندہ تمام پارلیمنٹری جو پارٹیز کے پریزیڈنٹس یا چیئرمینز ہیں ان سے لکھوا لیں انہوں نے کس کو ووٹ ڈالنا ہے. اسمبلی کا اجلاس مت بلایا کریں, وہ لکھ دیں میرے بندوں نے اس کو ڈالنا, میرے خط سامنے رکھ لیں, جس کے ووٹ زیادہ ہوں اس کو وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ بنا دیا کریں. یہ الیکشن کا ڈھونگ پھر کیوں ہے اگر یہ والا کام کرنا ہے؟ تو میں پوری تعظیم کے ساتھ عدالت کا پورا احترام کرتے ہوئے, آلدو دوسری طرف تو آپ کو پتہ ہے کہ عدالت کے اوپر بہتان بازی کا ٹرینڈ اس ٹائم چل رہا ہے, عدالت کے بینچ پہ بہتان بازی کا ٹرینڈ چل رہا ہے. میں صرف ایک تعظیم کے اندر رہتے ہوئے, رسپیکٹ کے اندر رہتے ہوئے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اس دن سنڈے کو عدالت کھل گئی تھی تو کل رات کو بھی کھل جانی چاہیے تھی. یہ فیصلہ کل رات ہی ہو جانا چاہیے تھا, اگر نہیں تو آج ہو جانا چاہیے تھا. یہ آج رات لگتی, کل کا دن لگتا. اس چور کو دوبارہ ایک عبوری وزیر اعلیٰ بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ بنتے ہی ہے, جو کچھ کرے گا وہ سب کو پتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں قوم کو یہ بتاؤں کہ جس لیڈر کا میں فالوور ہوں وہ پرعزم ہے. اس کے خلاف بھی فیصلے آ جائیں, حکمی میں بھی آ جائیں, جتنا مرضی جس مرضی جگہ سے دھکا دے کے گرائیں, وہ پرعزم ہے. وہ آخری گیند تک, خون کے آخری قطرے تک پاکستان کی عوام کے لیے لڑے گا. اس کے چہرے پر آپ کے لیے مسکراہٹ رہے گی. وہ اس قوم کا ہاتھ نہیں چھوڑے گا, جتنے مرضی فیصلے اس کے خلاف آ جائیں یا حق میں آ جائیں. اس لیے میں تمام طاقتور کوارٹرز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہے, وہ قوم کے لیے لڑے گا, اور وہ کسی چیز میں ہار اپنی قوم کی برداشت نہیں کرے گا. تو ایک تو میں نے اس پہ بات کرنی تھی. دوسری بات میں نے یہ کرنی تھی, میں امید کرتا ہوں کہ منڈے کو یہ بات آگے نہیں جائے گی, اس میں اور ٹائم گین نہیں کیا جائے گا, ان چوروں کو اور وقت نہیں دیا جائے گا, مصلحت پرستی یہ قوم اور نہیں دیکھے گی. واضح فیصلہ ہوگا, لکیر کھینچی جائے گی, آئین اور قانون پہ چلنا ہے یا اس شریف فیملی کو کوئی خاص استحقاق ہے. سو آئین اور قانون پہ جو فیصلہ ہوگا وہ ہم قبول کریں گے.
ہمارے خلاف کریں ہمارے حق میں کریں، ہم ہر صورت عدالتوں کا احترام کریں گے۔ اب میں آتا ہوں، خبر آئی ہے انصار عباسی صاحب نے، 2-3 ٹی وی چینلز نے مجھے بتایا ہے کہ انہیں یہ خبر فیڈ کی جا رہی ہے۔ ظاہری بات ہے ڈی جی آئی ایس پی آر اس کی تردید کر سکتے ہیں یا تصدیق کر سکتے ہیں، وہی اس کے بارے میں معتبر ہیں۔ ہم تو وہ کام نہیں کریں گے جو رانا ثناء اللہ اور اپنا ملک صاحب نے اور تارڑ صاحب نے کیا تھا بیٹھ کے، کہ وہ اسپوکس پرسن بنے ہوئے تھے چند دن پہلے آرم فورسز کے، تو یہ کام ان کے اسپوکس پرسن ہی کریں گے۔ فوج کے لیے ساری عوام کا دل دھڑکتا ہے، ہمارا بھی دھڑکتا ہے، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر ان کی میڈیا کے اوپر ترجمانی کریں گے۔ اگر یہ خبر اسی طریقے سے درست ہے تو مجھے صرف ایک سوال کا جواب چاہیے۔ جس دن یہ ملک ترقی کر رہا تھا، جس دن ملک یہ پازیٹیو ڈائریکشن میں تھا، قاسم سوری صاحب نے ایک رولنگ دی تھی، عمران خان صاحب نے اس کے بدلے میں اس کے بعد ہونے والے واقعات میں الیکشن کال کیا تھا، تو پھر اس ٹائم سازش اور مداخلت کیوں کامیاب ہونے دی گئی تھی؟ اگر آج نرم یا گرم مداخلت ہونی ہے، اب ہمیں نہیں پتا کہ یہ نرم مداخلت کون سی ہونی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف صرف آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے جو مداخلت ہے اس کے ساتھ ہے، جو پاکستان کا آئین اور قانون جس کی اجازت دیتا ہے، پاکستان تحریک انصاف اس کے ساتھ ہے۔ عمران خان پہلے دن سے جنرل الیکشن کہہ رہے ہیں، انہوں نے اقتدار سے چمٹے رہنے کی بجائے خود الیکشن کا اعلان کر دیا، لیکن اگر آج الیکشن میں جانے کا آپ نے فیصلہ کیا ہے تو پھر قوم سوال پوچھے گی، یہ جو $7.5 ارب کا آپ کا فورن ریزروز آپ کے گر گئے ہیں، یہ جو ڈالر 40-50 روپے نیچے چلا گیا، 50 سے بھی زیادہ، 60-70 روپے اور نیچے چلا گیا ڈالر، یہ جو قیمتیں اتنی اوپر چلی گئی، یہ جو بے روزگاری ہوئی، پاکستان کا تمسخر اڑا، پاکستان کی اکانومی کی، پاکستان کی سیاست کی، اخلاقیات کی تباہی ہو گئی، اس کا ذمہ دار کون ہوگا اس سارے پیریڈ میں؟ اگر اکتوبر میں یہ الیکشن کروانا تھا تو جب عمران خان نے کہا تب کیوں نہیں؟ جب الیکشن کا اعلان کر دیا گیا تھا تو تب مداخلت اور سازش جو کامیاب ہو رہی تھی اس کو کیوں روکا گیا؟ تو اس لیے مجھے یہ لگ رہا ہے، میں اب جو لائن دے رہا ہوں وہ پارٹی لائن نہیں ہے، وہ میری ذاتی لائن ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ ٹرک کی بتی ہے نہیں، یہ جو سب کچھ ادھر لاہور کے اندر ہو رہا تھا، یہ اس سے ڈائیورٹ کرنے کی ایک کوشش ہے، یہ ڈائیورژن کریٹ کی گئی ہے، یہ اس فیصلے پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی ہے، یہ ڈائیورژن کریٹ کی گئی ہے نرم مداخلت کا، ایک اپنے صحافیوں کے تھرو نون لیگ اور دوسروں نے ایک خبر مارکیٹ میں پھینک کے، یہ مارکیٹ میں غلط طریقے سے خبر پھینک کے اس کو اصل میں جو عدالتی فیصلہ اس پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی ہے، ایک ماحول بنانے کی کوشش کی کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ اتنا شاید اس کی اہمیت نہیں رہی کیونکہ اب تو ویسے ہی الیکشن میں جا رہے ہیں۔ سو یہ ٹرک کی بتی ہے، عوام اس بتی کو نہ دیکھے، عوام اپنی غیرت کو دیکھے، اپنی عزت کو دیکھے، عوام نے جہاں ووٹ دیا اس کی پروٹیکشن دیکھے، اور یہ جو ٹکے ٹکے کے چور ہیں جو چوری کرنے کے بعد کہتے ہیں ایک زرداری سب پہ بھاری، اس طرح کا بھاری پن تو کوئی بھی کر سکتا ہے، اس طرح کی غلاظت تو کوئی بھی کر سکتا ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس لیے میں قوم کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں، ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کے آئین کے تحت ارلی الیکشن کے ساتھ کھڑے ہیں، جو کچھ اس ملک کے ساتھ کیا گیا پچھلے 3 مہینے اس کی ذمہ داری بھی کسی کو لینی چاہیے۔ ایک بنا ہوا ملک جس طریقے سے اس کا پورا انوائرمنٹ اس کو بگاڑا گیا، پاکستان کو جن خطرات کے قریب لا کے کھڑا کر دیا گیا، اس سب کا جواب کسی نے دینا ہے۔ اور رہے یہ لوگ، یہ تو ٹکے ٹکے کے چور ہیں، ان کو تو آپ پاکستان بیچ دینے کو کہیں تو خدا نہ خواستہ یہ پاکستان بیچ دیں گے اپنے فائدے کے لیے، ان سے ہمیں کیا توقع، نہ شرم کی، نہ حیا کی، نہ کسی اور چیز کی۔ تو اس لیے یہ جو نیریٹو پھینکا جا رہا ہے نرم مداخلت کا، یہ ٹرک کی بتی ہے، یہ ڈائیورژن کے سوا کچھ نہیں ہے۔ پوری قوم جو ہے وہ سپریم کورٹ کی لاہور رجسٹری کو دیکھ رہی ہے۔ میں بالکل دوبارہ کہہ رہا ہوں، جان کی امان پاتے ہوئے تعظیم کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں، یہ فیصلہ کل رات ہوتا تو بہت اچھا ہوتا، آج ہو جاتا، جو بھی فیصلہ قانون کے مطابق آپ نے کرنا تھا اور اچھا ہو جاتا۔ جتنا آپ اس میں ڈیلے کر رہے ہیں، ان چوروں کو اور موقع دے رہے ہیں، اس قوم کی امید کو، اس قوم کے وقار کو، جمہوریت کو، آئین کو پامال کرنے کا، یہ درست نہیں ہے۔ اس سے ایسی انارکی ملک میں پھیلے گی جو شاید خدا نخواستہ کسی کے کنٹرول میں نہ رہے۔ بہت شکریہ جی۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا اس وقت صورتحال بدل ہو رہی ہے، خان صاحب نکلے، پھر یہ بڑی لمبی بھیڑ سے آپ کی کامیابی بھی ہوئی، اس کے بعد ان کے
हुकूमत उनकी थी, सारे मामला उनके साथ थे। तो अब क्या इमरान खान साहब से कोई एस्टेब्लिशमेंट रास्ते में है कि आइंदा अगर इलेक्शन अर्ली हो जाते हैं, उनका डिमांड पूरा होता है, तो उसमें क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है खान साहब की और आपकी पार्टी? देखिए, राब्ते में बैकडोर राब्ता आप कब करते हैं? जब आप कुछ ऐसा मांग रहे हो जो आप कौम के सामने नहीं मांग सकते, कोई ऐसी एडजस्टमेंट, कोई ऐसी फेवर। हम तो ऐसा कुछ नहीं मांग रहे। हमने बैकडोर राब्ते क्यों रखने हैं? हाँ, अपने मुल्क के लिए आप सबके भी राब्ते होते हैं सबसे, वो एक और बात है। जब कोई करना चाहे मुल्क की जहाँ पर बात, जब सियासत की बात है वहाँ पे बड़ी क्लियर हमारी पॉलिसी है। अर्ली इलेक्शन इमरान खान साहब कह चुके हैं कि फ़ौरन इलेक्शन कॉल करें, इमीडिएट, उसी दिन हो जाने चाहिए थे। ये सब कुछ नहीं होना चाहिए था। अगर कोई आज करना चाहता है पाकिस्तान के आइन के तहत फ्री एंड फेयर इलेक्शन, लेकिन अगर इस तरह का इलेक्शन जैसा इलेक्शन कमीशन हमारे साथ रवैया कर रहा है तो ये इलेक्शन तो फ्री एंड फेयर नहीं होगा। तो अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन, तो आप आज शाम तक क्यों राब्ता करना है? आप शाम को अनाउंस करें, हम उसके लिए तैयार हैं। तहरीक साहब ने कोई कैलकुलेशन भी कर रखी है, मुतालबात भी किए जा रहे हैं, आप कब तक इलेक्शन चाहते हैं? देखिए, हम तो इलेक्शन उसी रात चाहते थे। हम समझते हैं कि पाकिस्तान को जिस भंवर में डबो दिया गया है या डबोने की कोशिश की जा रही है, उसका एक ही तरीका है कि जमहूर जो है वो अपना हक इस्तेमाल करे, ये बताए कि जमहूर किस पे एतमाद करती है इस भंवर से निकालने के लिए, वो किसको वोट देती है, कौन आके फिर मुश्किल आसान सारे फैसले यहाँ करता है। अगर हमने गुलामी में रहना है, अवाम हक देती है तो गुलामी करते हैं। पाकिस्तान ने आज़ादी के साथ अपने फैसले खुद करने हैं तो कौम वो फैसला करती है। किसी फ़र्द वाहद को, किसी वाहद पार्टी को, किसी एक शख्स के पास, किसी दो शख्स के पास, 10 शख्स के पास ये फैसला नहीं है। ये जमहूर ने करना है, अवाम ने करना है। उसका एक तरीका मुतय्यन है आईने पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो चाहती है, हमारी कोई और कैलकुलेशन नहीं है। हमारी कैलकुलेशन पाकिस्तान की कौम है। जब हम XYZ की इक्वेशन को कैलकुलेट करते हैं, कोई भी अलजबरा की कोई भी इक्वेशन रन करते हैं, और जब हम अपनी कौम की गैरत को सामने रखते हैं, तो खुदा की कसम कौमी गैरत जो है उसका जवाब ज़्यादा भारी आता है किसी भी इक्वेशन से। तो इसलिए हमें ये पता है कि अगर कौम को अपनी गैरत के बारे में फैसला करने दिया जाए तो बहुत बेहतर फैसला आएगा। आपके में भी एक अक्सरियत थी, मैंडेट तोड़ा गया, नहीं माना गया। पंजाब में भी कल जो तमाशा लगा सबके सामने था, तो अवाम का मैंडेट जो है वो तो तस्लीम ही किया जा रहा। क्या आप देख रहे हैं कि आप मामला किस तरह सुधरेंगे, या फिर जो है एक दफ़ा फिर खान साहब लॉन्ग मार्च के लिए कॉल? देखिए, 155 सीटों वाले को हटाकर 80 सीटों वाले को फेडरल के अंदर वजारत उज़्मा दी गई, छीन के 155 वाले से। इसी तरीके से 186 वाली जमात को से हुकूमत छीन के गैर आइनी तरीके से अजाफी 2-3 सीटें दे के, जो मैंने आपको बताई हैं, 175-76 पे जो असल में पार्टी थी उनको अजाफी सीटें दे के उनको हुकूमत दी गई। अवाम का मैंडेट तो पामाल कर दिया गया। यही हम बार बार कह रहे हैं, फ्रेश इलेक्शन कराएं, आइन पर आएँ, अवाम को अपना अवाम को हम बुरे लगते होंगे, अवाम हमें रूट आउट कर देगी, अवाम हमारे ख़िलाफ़ फैसला दे देगी। अवाम के सामने 3.5 साल हमने जो हुकूमत की, अवाम के सामने जो 3 महीने इन्होंने हुकूमत की, दोनों चीज़ें अवाम के सामने। अवाम को फैसला करने दीजिए। पाकिस्तान की अवाम गैरतमंद भी है और समझदार भी है, अंडर एस्टिमेट मत कीजिए। इमरान खान सदर RPB के लिए एक ऐसा खत करने का प्लान लगती है कि इसमें बताया गया हो कि नया चीफ पर अपोजिशन के हुकूमत के साथ मुलाकात करे, इलेक्शन पे बात करे और मईशत पे बात करे। कोई ऐसा प्लान उनके है कि को खत लेके? मुझे आपके सवाल की समझ नहीं आई, क्योंकि इसकी थोड़ी सी तहकीक करें, और ये बड़ा भारी सवाल कर रहे हैं, लेकिन तहकीक के बगैर। अगर आपको ऑफर देती है मुज़ाकरात की अर्ली इलेक्शन के लिए, तो क्या आप लोग उनके साथ बैठेंगे? इमरान खान साहब बैठेंगे? देखिए, अर्ली इलेक्शन, फौरी इलेक्शन, साफ शफाफ इलेक्शन की बात होती है, तो हम हुकूमत के साथ क्यों बैठेंगे? सारे लोग बैठेंगे, पूरा पाकिस्तान, आप भी बैठे होंगे उसमें, सबका उसके अंदर इंटरेस्ट है। वो सिर्फ हमने क्यों बैठना है? सारे लोग बैठें, और वो हुकूमत के साथ नहीं बैठेंगे, उनको एक स्टेक होल्डर के तौर पर उनके साथ बैठेंगे। इलेक्शन हुकूमत ने नहीं करवाना, ना उनका ये इस्तेहकाक है। हमें साफ शफाफ इलेक्शन कमीशन चाहिए, हमें साफ शफाफ इलेक्शन चाहिए जो ना हमें फेवर करे ना किसी और को फेवर करे। जो कुछ इस इलेक्शन में हुआ वो हमें नहीं चाहिए। उसके लिए पूरी कौम को सब कुछ नज़र आ रहा है, कौम सब कुछ देख रही है,
اور اگر آپ نے قوم کو مزید دیوار کے ساتھ لگایا تو یقین کیجئے کہ اگر قوم کا لیڈر گھر سے پیدل نکل پڑا پھر آپ کو نہیں پتا کہ اس قوم نے کس طریقے سے ابل کے باہر آنا ہے، پھر کسی کے پاس کچھ نہیں رہ جانا. اس لیے اتنی دیر مت کیجئے.